السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب میں دودھ دیکھنے اور پینے سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے لاسٹ میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ تو پہلا خواب ہے خواب میں میٹھا دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے خواب میں میٹھا دودھ پیا ہے تو یہ خواب اچھا ہے، اور اس کی چند تعبیریں معبرین نے بیان فرمائی ہیں، ذکر کی ہے۔ پہلی تعبیر میٹھا دودھ پینے کی یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے کاروبار اور بزنس میں برکت ہوگی، اور دوسری تعبیر یہ ہے کہ مالی اعتبار سے خوب ترقی کرے گا، اور تیسری تعبیر یہ ہے کہ دیندار اور پرہیزگار ہوگا، گناہوں سے توبہ کرنے والا ہوگا، اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کو حاصل کرنے والے امور اور عبادات خوب کرے گا۔ دوسرا خواب ہے بیوی کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے خواب میں اپنی بیوی کا دودھ پیا ہے تو اس کی تعبیر بہت اچھی ہے، اور تعبیر یہ ہے کہ شوہر بیوی دونوں میں آپس میں خوب محبت بڑھے گی، الفت اور پیار کی محبت کی زندگی دونوں گزاریں گے۔ اور دوسری تعبیر اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ شوہر بیوی کو مجامعت اور ہم بستری میں خوب لطف آئے گا، اور دونوں ایک دوسرے سے خوب محظوظ ہوں گے۔ تیسرا خواب ہے اجنبی عورت کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے خواب میں کسی اجنبی عورت کا دودھ پیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی نقصان اٹھائے گا، یا دوسری تعبیر یہ ہے کہ حرام مال اکٹھا کرے گا، دینی اعتبار سے اس کو پریشانیوں کا، حالات اور تنگیوں کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ چوتھا خواب ہے گائے کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ گائے کا دودھ پی رہا ہے تو یاد رکھیں گائے کے دودھ پینے کا خواب بھی اچھا ہے۔ اگر یہ گائے کا دودھ جس نے خواب میں پیا ہے بیمار ہے تو پھر تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ شفا پائے گا، اور اگر بیمار نہیں ہے، صحت مند تندرست ہے، تو اس کے عزت اور بزرگی اور مرتبے میں ترقی ہوگی۔ پانچواں خواب ہے اونٹنی کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹنی کا دودھ پی رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا محنت سے خوب حلال روزی حاصل کرے گا، یعنی حلال روزی حاصل کرنے کے لیے خوب محنت کرے گا، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کو خوب دے گا بھی۔ اور دوسری تعبیر یہ بھی ہے اونٹنی کے دودھ پینے کی، خواب دیکھنے والا جسمانی اعتبار سے طاقتور اور مضبوط ہوگا۔ چھٹا خواب ہے بکری کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں بکری کا دودھ پی رہا ہے تو یاد رکھیں بکری کے دودھ کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا روزی حاصل کرنے میں خوب مشقت اٹھائے گا لیکن ضرور حاصل کرے گا، اور کاروبار میں شروع میں اس کو کم فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ ساتواں خواب ہے بھینس کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں بھینس کا دودھ پی رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بہادر اور دولت مند ہوگا، اور اسی طرح سمجھدار اور عاقل بھی ہوگا، یعنی یہ بھینس کے دودھ پینے کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے۔ آٹھواں خواب ہے خراب پھٹا ہوا بدبودار دودھ پینا۔ اگر کسی نے پھٹا ہوا دودھ پیا ہے، خراب دودھ پیا ہے، تو یہ مالی نقصان کی علامت اور نشانی ہوتا ہے، خواب دیکھنے والے کو پریشانیوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ نواں خواب ہے گھوڑی کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ کسی گدھی گھوڑی کا دودھ پی رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بہادر، چست اور چالاک ہوگا، اور بہت بلند ہمت بھی ہوگا، اس کے اندر بہت ہمت اور بہت جذبہ بھی ہوگا۔ تو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں دودھ پینے سے متعلق 9 خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں
تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، پھر فرائیڈے کا ویٹ کریں، اور خواب میں یہ بھی بتائیں کہ یہ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب کس وقت دیکھا ہے۔ یہ چند بیسک باتیں ہیں جو تعبیر بتانے کے لیے خواب دیکھنے والے کے بارے میں معلوم ہونا ضروری ہے، جن کے بغیر تعبیر بتانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے آپ اپنے بارے میں یہ معلومات شیئر کریں، انشاءاللہ پھر جمعے میں ہم آپ کی خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔